أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم السلام عليكم ورحمة الله وبركاته شمعِ رسالت صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے پروانوں ایک بار محبت و شوق سے پیارے آقا نور مجسم سید دو عالم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی ذات پاک پر درود پاک پڑھیں اللہم صلی علی سیدنا محمد وعلی آلہ وآصحابہ صلاۃ تکون لنا امانا من کل خوف درود تسخیر قلوب یہ درود عظیم قوت تسخیر کا حامل ہے۔ اگر کوئی شخص ہر نماز کے بعد 3 مرتبہ یہ درود بطور وظیفہ پڑھتا رہے تو اللہ کے حکم سے اس درود پاک کی برکت سے اسے عوام الناس میں مقبولیت حاصل ہوگی، اہل اقتدار کی آنکھوں کا تارہ بن جائے گا، اور اگر کسی انٹرویو پر جانے سے پہلے 11 مرتبہ یہ درود پاک پڑھ کر عطر گلاب پر دم کر کے چہرے پر ملے تو انشاءاللہ کامیابی قدم چومے گی۔ درود پاک یہ ہے، اللہم صلی علی سیدنا محمد صلاۃ مقرونۃ بذکرہ، اللہم صلی علی سیدنا محمد صلاۃ جامعۃ بین فرائحہ وسرورہ، اللہم صلی علی سیدنا محمد صلاۃ محیطۃ بطورہ وسورہ، اللہم صلی علی سیدنا محمد صلاۃ منورۃ لقلوب اصحاب صدورہ، اللہم صلی علی سیدنا محمد صلاۃ شارحۃ لمنکوہہ ومستورہ، اللہم صلی علی جمیع اخوانہ من الانبیاء والاولیاء بعدد عبورہ ومرورہ بین الماء وطہورہ والنور وظہورہ والحق وامورہ۔ سامعین و ناظرین، آپ بھی ہر نماز کے بعد یہ درود پاک 3 مرتبہ پڑھیں۔ مزید درود شریف کی فضیلت سننے کے لیے، درود شریف کے واقعات سننے کے لیے ہمارے چینل کو سبسکرائب کریں، ساتھ بیل آئیکن کو بھی پریس کریں تاکہ ہر نئی آنے والی ویڈیو آپ کو آسانی سے مل سکے۔